बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गोइंग अंडरग्राउंड और मैं हूं आपका होस्ट बिलाल हैदर चट्ठा। नाज़रीन, आज हम इशूज़ पर बात करें। सबसे पहले बात की जाए और अफसोसनाक वाक़या हेलीकॉप्टर हादसा, पाक बहरिया के 3 जवान शहीद हो गए। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या और अब ये हादसाती तौर पे हेलीकॉप्टर क्रैश किया और उसके अंदर पाक बहरिया के 3 जवान जो हैं उन्होंने जाम शहादत नोश किया। सदर, निगरान, वज़ीर आज़म और तमाम काबीना और जितने भी इम्पोर्टेंट लोग हैं इस मुल्क के, सब ने शदीद इजहार अफसोस किया है इस वाक़े के ऊपर। और बड़ा नुकसान है, जानी नुकसान ज़्यादा है और हेलीकॉप्टर तो बाकी बहरहाल आ ही जाएंगे, लेकिन जो 3 जवान थे हमारे पाक बहरिया के वो शहीद हो गए और बड़ा अफसोसनाक वाक़या। उसके साथ ही अगर बात की जाए मुल्क में महंगाई की, तो इस टाइम पे अवाम बड़ी तकलीफ़ में है और सबसे बड़ा इशू इस टाइम पे शायद बिजली के बिल हैं जो अवाम को आ रहे हैं और लोग बड़े परेशान हैं। लोगों की उतनी हैसियत नहीं है जितने बिजली के बिल उन्हें आ रहे हैं, किस तरह से वो अदा करेंगे। यहाँ पर लोग अपने जेवर बेच के, अपने घर की चीज़ें बेच के अगर बिल अदा कर रहे हैं तो कितने महीने वो जेवर बेच लेंगे, कितने महीने वो अपने घर की चीज़ें बेच लेंगे। आखिरकार तो इसका कोई सोल्यूशन निकलना ही चाहिए, जिसके लिए आज हुकूमत बड़ा उन्होंने प्लान किया था IMF के साथ, और IMF से कहा था कि हम IMF के साथ एक प्लान शेयर करेंगे, रिलीफ प्लान, जिस पे IMF इत्तेफाक ना कर सका। कहा जा रहा था कि जो रिलीफ प्लान था इसमें कोई 6.5 अरब रुपए का फ़र्क पड़ेगा और हमें ये रिलीफ प्लान अवाम को देने दिया जाए, जबकि IMF ने कहा कि नहीं, ये 15 अरब से ज़्यादा का फ़र्क पड़ेगा। बताएं ये 15 अरब कैसे वसूल करेंगे। और इसके बाद ये प्लान वहीं का वहीं ठप रह गया। अब इसको रीशेड्यूल किया जाएगा, दोबारा से IMF के सामने कोई चीज़ें रखी जाएंगी, लेकिन क्या IMF रिलीफ दे पाएगा? ये जिस तरह से अवाम के ऊपर बोझ डाला जा रहा है बिजली का, जिस तरह से लोग टैक्सेस दे रहे हैं। आज एक रिपोर्ट भी आई, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई पावर सेक्टर के हवाले से, मैं नाज़रीन थोड़ी सी आपसे शेयर करूंगा। देखिएगा रियलिटी क्या है। अगर किसी ने सोल्यूशन निकालना हो तो कितना आसान सोल्यूशन है, लेकिन खाना पूरी करनी हो तो IMF पे डाल के आप मुज़ाकरात करते रहें। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट ये बताती है पावर सेक्टर में बड़ी बेज़ाब्तगियों की निशानदेही की उन्होंने, और ये बताया कि यहाँ पर इस मुल्क के अंदर जो बिजली का इस्तेमाल है पाकिस्तान में तरक्की याफ्ता ममालिक की निस्बत इंतहाई कम है। यानी अगर हम बात करें मुल्क के अंदर सालाना बिजली की खपत की तो 444 यूनिट फी का है सालाना, जबकि तरक्की याफ्ता ममालिक में बहुत ज़्यादा है और पाकिस्तान तकरीबन ऑलमोस्ट 18% सिर्फ जो है वो बिजली इस्तेमाल करता है तरक्की याफ्ता ममालिक की निस्बत। इस मुल्क के अंदर इतनी कम बिजली की रिक्वायरमेट होने के बावजूद बिजली के बिल इतने ज़्यादा क्यों हैं? पावर सेक्टर की नाअहली 2022 की अगर बात की जाए तो 2022 में बिजली बिल्स की 1452 यानी 452 अरब रुपए की कम रिकवरी हुई। जो टोटल रिकवरी करनी थी वो 2302 अरब थी, जबकि इसके मुकाबले में जो रिकवरी की गई वो 1849 अरब की रिकवरी की गई। 452 अरब रुपए की कम रिकवरी की गई एक्चुअल बिल्स के अंदर से, जो बिल आने थे उसके अंदर से ही कम रिकवरी। अगली बात यह है कि मुख्तलिफ हुकूमती इदारे हैं जिन्होंने 214 अरब के नादहिंदा हैं। 214 अरब पावर सेक्टर का मुख्तलिफ हुकूमती इदारों ने देने हैं जो अभी तक नहीं दे सके। और इसके बाद अगर बात की जाए डेट डिफॉल्टर्स की मद में, जो बिजली के शोबे के अंदर 1087 अरब के नुकसानात, यानी डेट डिफॉल्टर्स जो हैं 1087 अरब के नुकसानात सिर्फ डेट डिफॉल्टर्स की मद में इस बिजली के शोबे के अंदर हो रहे हैं। इसके बाद अगर शोबा तवानाई में खरीदारी की बात की जाए तो यह जाहिर है जब भी कहीं परचेजिंग का मामला होता है और किसी चीज़ की भी खरीदारी का मामला होता है, वहाँ पर बेज़ाब्तगियाँ आ जाती हैं। हमारे मुल्क के अंदर तो स्पेशली बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। सो बेज़ाब्तगियों की बात की जाए तो 919 अरब रुपए की बेज़ाब्तगियाँ शोबा तवानाई की खरीदारी की मद के अंदर, ये ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट बता रही है। इतने सैकड़ों अरबों रुपयों की बेज़ाब्तगियाँ जब हो रही हैं यहाँ पे, और अंदरूनी कवायद ज़वाबित की मद में 576 अरब रुपए के नुकसानात की निशानदेही भी की गई है। 919 अरब, 1087 अरब, 576 अरब। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट जब ये अरबों रुपए बता रही है तो ये 6 अरब रुपए के रिलीफ के लिए IMF के साथ ड्रामेबाजी की जा रही है कि यहाँ पर ये अवाम को 6.5 अरब रुपए का रिलीफ आपने देना है, यहाँ पर 1087 अरब, 919 अरब, 576 अरब। ये क्या कर रहे हैं इस मुल्क के अंदर? क्या रिलीफ देना है इन्होंने अवाम को? लोग मर रहे हैं, लोग अपने बच्चों की बालियां, जो घर पे सोना बचा था वो बेच बेच के बिजली के बिल अदा कर रहे हैं, और यहाँ पे ड्रामेबाजी की जा रही है कि IMF के साथ हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं, IMF हमें बिजली में रिलीफ देगा। क्या IMF रिलीफ देगा बिजली के अंदर? ये बेज़ाब्तगियां जो सामने आ रही हैं, यहाँ पे कहा जाता है कि आधी से ज्यादा बिजली इस मुल्क के अंदर वैसे ही चोरी हो जाती है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट जो ये 1087 अरब, 919 अरब, 576 अरब की बेज़ाब्तगियां बता रही है, और 214 अरब वो हैं जो कि हुकूमती इदारों के नादहिंदा हैं
یہ ہے پیسے اصل جو آپ نے ریکور کرنے ہیں, جو ریکور کرتے نہیں ہیں آپ. اس ملک کے اشرافیہ کھاتے ہیں, اس ملک کے وہ تمام پاورفل لوگ بجلی چوری کرتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہاں پہ سیٹلمنٹ کر لی جاتی ہے پاور سیکٹر کے ساتھ, اور پاور سیکٹر خود ملوث ہے سب کے اندر. اس لیے یہ تمام بل کا جو بوجھ ہے وہ ان لوگوں پر ڈالا جا رہا ہے جو شریف لوگ ہیں, جو ہم جیسے شریف لوگ ہیں, جو بل پے کرتے ہیں, جو بجلی چوری نہیں کرتے ہیں, جو اپنا کوشش کرتے ہیں کہ کلیئرلی جتنا بل آتا ہے اس کو پے کیا جائے, جیسے بھی پے کیا جائے, جتنے بھی تنگ ہو اپنا بل ادا کرتے ہیں. اس لیے تمام بوجھ ان لوگوں پر ڈالا جاتا ہے, نہ کہ ان لوگوں کی یہ تمام بے ضابطگیوں کو ٹھیک کیا جائے, یہ سب کچھ ٹھیک کیا جائے. یہ اس ملک کے اندر نہیں کیا جا رہا. اس سب پہ گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز موجود ہیں ڈاکٹر احسن محمود صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر. اور ساتھ تشریف فرما ہیں ماہر قانون ہیں رانا اکمل صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اپنی بات کا آغاز کروں گا ڈاکٹر احسن محمود صاحب سے. ڈاکٹر صاحب, بجلی کے بلوں میں ریلیف کے لیے 6.5 ارب کا پلان بنا کے میرا خیال ہے عوام کے پیسوں پہ مزید لاکھوں روپے خرچ کر کے یہ اجلاس کیے گئے ہیں نگران حکومت کی جانب سے. IMF کے ساتھ مذاکرات کیے جا رہے ہیں کہ عوام کو ریلیف دینا ہے کتنا, 6.5 ارب روپے کا, 10 ارب کا بھی لگا لیں آپ, ریلیف دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ جو بے ضابطگیوں کی نشاندہی کر رہے ہیں پاور سیکٹر کے اندر, آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے, میں نہیں بتا رہا, یہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ بتا رہی ہے کہ یہ 1087 ارب, 919 ارب, 576 ارب, 214 ارب روپے, اربوں روپے تو یہ پڑے ہیں سر. کیسے عوام کو ریلیف دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چٹا صاحب دیکھیں, آپ نے اس وقت جو ایک بہت ہی سلگتا ہوا موضوع ہے, ہر آدمی کے لبوں پر یہی بات ہے, دو ہی چیزیں چل رہی ہیں, بجلی اور پیٹرول. اس وقت پاکستان کی معیشت کو جہاں پہنچا دیا گیا ہے, اس کے بعد یہ بالکل کہا جا سکتا ہے کہ ایک گھوڑا کے جو 2 یا 4 من وزن اٹھا رہا ہے, اس کے اوپر آپ نے دیا سلائی کی ایک ڈبیا یا ماچس کی ڈبیا رکھنی ہے اور اس نے بیٹھ جانا ہے. تو آپ کہیں حیران ہوں گے یار یہ کہ صرف ماچس کی ڈبیا سے بیٹھ گئے, نہیں, وہ 4 من وزن اس کا آخری تھا, اس کا لوڈ, تو آخری لوڈ تو یہ عوام برداشت کیے بیٹھے ہیں. ابھی آپ نے فرمایا کہ لوگ بالیاں بیچ کر یا زیور بیچ کر جو ہے نا بل ادا کر رہے ہیں. دیکھیں, آپ جن لوگوں کو سنانے کے لیے یہ کہہ رہے ہیں نا چٹا صاحب, ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا اس قسم کی باتوں کا. نہیں ہوتا سر, اس میں تو کوئی شک نہیں. اور دوسری بات یہ یاد رکھیے گا کہ آپ یہ نہ دیکھیں, آپ یہ بھول جائیں IMF کے سلاس میں کیا ہو رہا ہے. آپ یہ جو IMF کو یہ جو ریکویسٹ بھیجنے والا ڈیکوسلا ہے اس کو بھول جائیں, ڈنگ ٹپاؤ اجلاس کو بھول جائیں. اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ آپ جو جولائی, اگست اب سپتمبر کے جو بلز آئیں گے, جو کہ اکتوبر میں جا کے لوگوں نے پے کرنا ہے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو ایک ہمارا سروے ہے میڈیا کا, اس کے مطابق 78 سے 80% لوگ یہ بلز ادا کرنے کے قابل نہیں رہیں گے. جب بجلی کا بل ادا نہیں کیا جاتا تو ایک ہی کام ہوتا ہے, ڈسکنیکشن. ٹھیک, آپ دیکھیں کہ جب آپ اور سر وہ کتنی بڑی ضلالت ہے, ڈسکنیکشن ہو جائے کسی شریف آدمی کا, وہ کدھر سے اپنا میٹر لے گا, کیسے اپنا کرے گا, وہ پھر ایک اور سٹوری ہے. پھر واپڈ والوں کو پیسے دو, لائن مین کی اپنی ڈیمانڈز پوری کرو, اور پھر سے دوبارہ اپنا میٹر لگواؤ ذلیل و خوار ہونے کے بعد. کیا ظلم ہے اس ملک میں سر. چٹا صاحب, یہ آپ درست کہہ رہے ہیں, یہ تو محکمانہ کاروائی ہے نا. آپ اس کے بعد والی بات دیکھیں کہ اگر آپ اپنے 70% صارفین ان کو اگر کنیکشن ہی آپ ختم کر دیتے ہیں تو آپ یہ بجلی لے کے کدھر جائیں گے. دوسری جانب آپ نے IPPs کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہوا ہے وہ یہ کیا ہوا ہے کہ بجلی چاہے ہم بنائیں یا نہ بنائیں, پیسے ان کو دیں گے, ہم نے ان کو ڈالرز میں دیں گے, ان کی ریکوائرمنٹ پہ دیں گے, فیول بھی. اب ذرا IPPs کی سٹوری سن لیں سر. فیول گورنمنٹ بائی کر کے دے گی انہیں ان کی مرضی کے ریٹ کے اوپر. IPPs کے ساتھ اس ملک کے اندر ظلم کی انتہا کر دی گئی. جیسے میاں منشا جیسے پاورفل لوگ, ان کا بھی IPP ہے یہاں پہ, اور بہت سے پاورفل لوگوں کا یہاں پہ اس ملک کے اندر جو ہے انہوں نے پاور پلانٹس بنائے, وہ انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹس, اور وہ اس ملک کو بجلی بنا کے دے رہے ہیں اس ملک اور عوام کا خون نچوڑ کے. کس طرح سے؟ جو کنڈیشنز ان کے ساتھ ڈیسائیڈڈ ہیں, ان کو ڈالرز کے اندر پیمنٹ کی جائے گی, ڈالر جہاں مرضی چلا جائے ان کو ڈالرز میں پیسے دیے جائیں گے. ان IPPs کو جو فیول بائی کر کے دے گی وہ گورنمنٹ بائی کر کے دے گی, جتنی بھی سبسڈی دینی پڑے گی وہ گورنمنٹ دے گی, اور ایک ایوریج کے مطابق 90% تک سبسڈی گورنمنٹ دے رہی ہے ان پاور پلانٹس کو. کیا کرنے ہیں سر ایسے پاور پلانٹس ڈاکٹر صاحب؟ ان کو بند کر دیں, کسی طرح ان سے جان چھڑوا لیں ان پاور پلانٹ سے. کیا کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ آپ تو کہہ رہے ہیں جان چھڑوا لیں. آپ یقین کریں اگر کسی ملک سے غداری, میوٹنی اگر ہو سکتی ہے تو یہ سارا کیس اس کی ڈیفینیشن میں پورا اترتا ہے. اس سے بڑی غداری اور کیا ہوگی کہ آپ کے لوگ ڈالر میں کما نہیں رہے, آپ ان سے ڈالر نکال کے پے کرنا چاہ رہے ہیں, جبکہ لوگ بھی بہت سارے لوکل ہیں, موسٹلی لوکل لوگ سارے لوکلز ہیں. آپ دیکھیں اب ڈالر میں پے کرنا چاہ رہے ہیں. یہ غداری ہے ملک کے ساتھ, ملکی خزانے کے ساتھ ایک ڈاکہ زنی ہے یہ.
उसके बाद आप सर लाजमी फिर किकबैक्स लिए होंगे इन सब कामों के लिए? सर देखिए, मैं तो कहता हूँ इल्जाम तराशी आप छोड़ दें, आप हकाइक पर आ जाएं कि ये बहुत बड़ा डाका है कि आप रुपए में लोगों से बिल ले रहे हैं और बदले में डॉलर दे रहे हैं। दूसरी बात आप ये देख लें कि आप जो ये शख्स इस बात पे मुआहदा कर लेता है कि मैं बिजली बनाऊं या ना बनाऊं, पावर कैपेसिटी के आपको पेमेंट करेंगे, ये क्या बात है? ये तो गद्दारी के मुतरादिफ है। ये तो ऐसे है कि जैसे आप कहते हैं कि जी बस हम खाना खाएंगे या नहीं खाएंगे, बिल अदा करेंगे। बिल्कुल। तो ये इस तरह के जो चीजें हैं ये गद्दारी के मुतरादिफ हैं। इन जिन लोगों ने भी इसको किया है, खा वो ब्यूरोक्रेट्स हैं या खा वो पॉलिटिशियंस हैं या कुछ और पावरफुल लोग हैं, उनका कड़ा एहतसाब होना चाहिए। और दूसरी बात, आपने अगर डिस्कनेक्शन कर ही देनी है तो आप आईपीपी को खत्म कर दें फिर मुआहदे उनके साथ, जो आपके लिए फिजिबल ही नहीं है। आप आईएमएफ के पास क्या करने जा रहे हैं? आईएमएफ ने तो पहली शर्त यही रखी कि सब्सिडी नहीं देनी, और सब्सिडी याद रखिएगा दुनिया में किसी भी जगह पर तवानाई में सब्सिडी नहीं दी जा सकती। और अगर चट्टा साहब अगर देनी भी पड़े, और जिसको एक छोटी सी बात भी मईशत की पता है, तो कभी भी दुनिया में सब्सिडी जनरल नहीं दी जाती कि आप कह दीजिए कि इतने लोगों को ये कर देंगे। आप एक खसूसी तौर पर कोई एक सेक्टर देखते हैं, उसको सब्सिडी देते हैं, और वहां भी देखते हैं कि यहाँ इनकम के चांसेस है, वो इनकम के जरिए इतने टैक्स जनरेट कर सकेगा वो सेक्टर कि आपको महसूलात मिल जाएंगे। तो आप जो थोड़ा कंपनसेट करते हैं उनको एक प्रोडक्शन कॉस्ट के लिए, वो एडजस्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ खुदा का वास्ता मैं आपको देख ये कह रहा हूं कि आपकी आवाज तो ठीक है सुनी जा रही है, लेकिन जब तक इस मुल्क को हकीकी तौर पे निजात दिलाने के लिए नहीं कदम उठाया जाएगा, बात नहीं बनेगी। और वो कदम क्या है? वो कदम नंबर 1 ये है, देखिए हमें सस्ती बिजली चाहिए और सस्ती गैस। चट्टा साहब ये 25 करोड़ की वो बला कौम है कि इसे सिर्फ आप गैस और पेट्रोल और बिजली ये 3 चीजें सस्ती दे दें, बाकी काम ये सारा खुद कर लेंगे, चाइना से बढ़कर कर लेंगे, इंडिया से बढ़कर कर लेंगे। ठीक। और वो सस्ती बिजली और सस्ती गैस और सस्ता पेट्रोल कहां से मिल सकता है? दुनिया में इस वक्त पाकिस्तान की जो एक खिता में कैफियत है, उसमें जो जमीनी रास्ता सबसे सस्ता जो है ना दुनिया में, फजाई सबसे महंगा है, बहरी उससे थोड़ा सस्ता है, और जमीनी सबसे सस्ता है। ठीक। जो जमीनी सबसे एक्सेस डायरेक्ट हमारी है, वो जो हमसाया बरादर मुल्क ईरान के साथ, इस्लामी जमहूरिया ईरान है, उसके साथ है। और ईरान देने को विलिंग है, पाकिस्तान लेने को तैयार नहीं है। अब आप ये देखें कि कैसी खुदारी है हमारी। चट्टा साहब इसकी हिस्ट्री क्या है? इनकलाब ईरान का ये 35वां साल है जी, बल्कि मेरा 36-35 हो गया, 36वां साल है जी। अब आप ये देखें कि 36 साल हमने अमेरिका के कहने पर ये दबाव कबूल किया, और 36 साल हमने उनके साथ कोई तिजारती लेन देन नहीं किया। उससे पहले ट्रेन भी जाती थी, उससे पहले सारी चीजें, सब हिस्ट्री का हिस्सा है। अब अगर हमें चाहिए कि हम उनके साथ एक बात करें, उनकी आबादी 8-8.5 करोड़ है, हमारी 25 करोड़ है, तो हमें उनको भी एक 25 करोड़ की मार्केट मिल जाएगी, हमें 8.5 करोड़ की मार्केट मिल जाएगी। खा बार्टर में कर लें, खा लोकल करेंसीज में कर लें, दोनों तरफ बैंक खोल लें, हमें आज भी 60 रुपए लीटर पेट्रोल लेवी डाल के पड़ सकता है। ठीक। हमें आज भी सस्ती गैस वो गैस पाइपलाइन के जरिए मिल सकती है। बिल्कुल। हमें आज भी जो है ना वो हमें बिजली मिल सकती है सस्ती, और सस्ता पेट्रोल मिलेगा तो हम बिजली भी सस्ती बना लेंगे। अब आप मुझे बताएं, ये कि ऐसे ही है कि जैसे हमारे घर के सामने या दफ्तर के सामने एक दुकान पे वो खाना कहता है कि मैं 10 रुपया जो है ना एक टाइम के खाने का लूंगा, लेकिन हम वो 10 रुपए वाला खाना छोड़ के हम जहां 200 रुपए वाला खाना है और बहुत दूर जाके हमें मिलना, हम 200 रुपए वाला खाना ले रहे हैं। तो ये देखें कि ये बजाय हम आईएमएफ की तरफ कदम बढ़ाएं, बजाय हम लोगों को सब्सिडी देने के चक्कर में पड़े, खजाने पर बोझ दर बोझ सर्कुलर डेट बढ़ाने की बात करें, खसारे का फैसला करें, हम एक फायदे का फैसला क्यों नहीं करते? देखिए उसके 3-4 फायदे होंगे। हो सकता है अमेरिका को बहुत ज्यादा एतराज हो कि जी ईरान के साथ तिजारत शुरू हो गई, होगा ही होगा सर। आपके लिए कोई अच्छा काम हो तो अमेरिका को एतराज ही होता है। चट्टा साहब ये 25 करोड़ लोगों को किधर लेके जाना आपने? आप मुझे बताएं, जब 70% लोगों के कनेक्शन ही खत्म हो गए, आपने बिना बजे रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, आपने ये बिजली कहां लेके जानी है? कहां से आप लोग जिंदा रहेंगे? कहां आज बिजली के बगैर तस्वर भी दूसरा मैं एक और आपको यहां से अर्ज कर दूं नाजरीन के लिए कि ऑस्ट्रेलिया एक बर आजम है और एक मुल्क है, वहां पर मैंने अभी ये जो अगस्त का जो बिल्स है वो मैंने देखा, मैं कॉपी भी पेश कर दूंगा। अगस्त में जो एक 1700 यूनिट्स का एक बिल एक घर का है, वो पाकिस्तानी आज जो करेंसी जो हमारी 304-5 रुपए रेट है, उसमें जो है ना वो 37,000 रुपए है 1700 यूनिट का। और उस 1700 यूनिट भी हमारे वाला फ्रॉड यूनिट नहीं है, उसमें पूरे घर की हीटिंग कूलिंग सिस्टम है,
اس میں ایئر کنڈیشنر چلتے ہیں، اس میں آپ کی پوری کوکنگ اس کے اندر ہوتی ہے، پوری واشنگ اور جتنی بھی ساری آٹومیٹک مشینری چلتی ہے ساری اس میں چلتی ہے، اور اس میں بالکل کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی آپ چیز کو روک دے یا ڈر کے، جیسے ہم کبھی وہ ایک کمکما بند کر رہے ہوتے ہیں، کبھی فریج بند کر رہے ہوتے ہیں، کبھی اے سی بند کر رہے ہوتے ہیں، وہ ایسے نہیں ہے، مسلسل چلتے ہیں، لوگ اپنے پورا جو تقاضے ہیں استعمال کے اس کو استعمال کرتے ہیں، اور پھر آ کے 37,000 بل ہے وہ۔ اب ہمارے ہاں یہ جو فراڈ یونٹ ہے، کیونکہ یہ پاکستان میں آئی چیلنج کہ پاکستان میں کوئی ایک بندہ بھی یہ نہیں بتا سکتا کہ ایک یونٹ کے اندر آپ کیا استعمال کر سکتے ہیں، ایک یونٹ کی کیا کیپیسٹی ہے، ایک فریج چلے گا، 2 فریج چلیں گے، ایک اے سی چلے گا، 2 اے سی چلیں گے، کتنے بلب جلیں گے ایک یونٹ میں، کچھ کسی کو پتا نہیں ہے، بس ایک یونٹ بنا دیا ہم نے۔ تو ہمارے ہاں جو ایک فراڈ یونٹ ہے یہ دیکھیں، اگر ہم یہاں 1700 کا بل دیں گے تو وہ تقریباً 78,000 روپیہ وہ بل ہے، 1700 یونٹ کا اگر بل آتا ہے 78 سے 80,000 روپیہ۔ اب مجھے آپ بتائیں کہ یہاں آمدنی روپے میں ہے اور وہ بے روزگاری کی تھا ہے، وہاں بے روزگاری ہے ہی نہیں اور وہاں آمدنی ڈالرز میں ہے، تو مجھے آپ بتائیں کہ وہ ان کے لیے یہ 37 سے 38,000 پاکستانی جو شاید وہاں چند $100 بنتا ہے بڑی مشکل سے، وہ دینا آسان ہے یا یہ دینا آسان ہے؟ تو یہ دیکھیں، اس میں آئی ایم ایف نے بھی کچھ نہیں کرنا، اس میں کسی نے کچھ نہیں کرنا، اس میں ہم نے وزیر اعظم صاحب نے بھی اقدام اٹھایا، انہوں نے کہا ہے جو بجلی چوری ہے اس کو روکنے کے لیے جو ہے خاص اقدامات، مؤثر اقدامات کیے جائیں اور بجلی چوری روکی جائے کسی بھی طرح سے۔ آپ کو لگتا ہے کاکڑ صاحب بڑے بڑے وزیر اعظم گزرے ہیں یہاں سے، کاکڑ صاحب نگران وزیر اعظم آئے ہیں، کیا یہ بجلی چوری روک لیں گے سر آگے؟ دیکھیں سر، کچھ کام ایسے ہوتے ہیں سلطنت کے کہ جن کا تعلق جو ہے نا حکمت عملی سے ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے 1947 سے لے کے ہم نے ایک ہی حکمت عملی جو ہے نا وہ اپنائی ہے، دوسری اس کی طرف توجہ نہیں دیتے، وہ ہے پکڑ لو، مار دو، ڈھا دو، گرفتار کر لو۔ دیکھیں یہ مسائل کا حل نہیں ہوتا، اگر یہ مسائل کا حل ہو تو ترقی یافتہ ممالک میں تو ساری جیلیں بھری ہوئی ہوں۔ پھر دنیا میں کبھی بھی جب آپ نے کوئی اصلاحات لانی ہوتی ہیں وہ آپ اپنے وقت کے عصری تقاضوں کو دیکھ کر پھر اس کے مطابق قانون سازی کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں کیا قانون سازی ہوئی جی؟ ایک بندہ آیا اس نے ایف آئی اے بنا دی، دوسرا بندہ آیا اس نے اینٹی کرپشن بنا دی، تیسرا بندہ آیا اس نے نیب بنا دی، اور اپنے مقاصد کے لیے استعمال اپنے آپ مجھے بتائیں نیب، اینٹی کرپشن اور ایف آئی اے، اگر تو کوئی دل پہ ہاتھ رکھ کے پاکستانی کہہ سکتا ہے کہ یہ 47 سے لے کے اب تک 2023 تک پاکستان میں کرپشن کی جو سطح ہے وہ کم ہوئی ہے یا بڑی ہے، تو آپ خود اندازہ لگا لیں۔ کرپشن تو سر بڑی ہے اس ملک کے اندر، یہ سب سے بڑا المیہ ہے۔ رانا اکمل صاحب آئی ول کم ٹو یو ناؤ سر، ظاہر ہے آپ ماہر قانون ہیں اور قانون کی بات کی جائے تو بڑا شرمناک سا کیس ہے پرویز الہی کیس، اور توہین عدالت کی آج کارروائی ہوئی ہے جس طرح سے سب نے دیکھا، اور عدالت نے باقاعدہ ڈی آئی جی آپریشنز کو ساتھ بٹھایا، وکیل سینئر وکیل جو ہے وہ کھوسا صاحب موجود تھے، عدالتی عملہ موجود تھا، اور کہا کہ باحفاظت طریقے سے ان کو گھر پہنچایا جائے، اور پھر بھی گھر نہ پہنچ سکے، راستے میں سے ہی ان کو کوئی اور جو ایف آئی اے کے لوگ تھے وہ لے گئے، اور اس کے بعد پھر آج کی جو کارروائی ہوئی ہے، اگر کارروائی کو سنا جائے تو اس کے اوپر ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جو انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں پتہ کہ پرویز الہی صاحب کہاں ہیں، وہ پنجاب کے کسی ادارے کے پاس ہی نہیں ہے۔ پھر آئی جی پنجاب صاحب جب تشریف لائے انہوں نے کہا کہ مجھے بھی نہیں پتا کہ پرویز الہی کہاں ہیں، اور اس جواب پر پوری عدالت میں جو ہے وہ گونجے، اور سب لوگوں نے کہے لگائے کہ آئی جی صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے بھی نہیں پتا کہ پرویز الہی صاحب کہاں ہیں۔ ان دی اینڈ جو ہوا وہ یہ ہوا کہ عدالت نے جو ہے وہ سیشن جج اٹک کو صدر پی ٹی آئی پرویز الہی صاحب کو بازیاب کر کے کل پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ رانا اکمل صاحب کیا ہوا سر یہ؟ آپ نے قیمتی وقت دیا، تو اس کے بیچ میں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آرڈر ہوئے ہیں آنریبل کورٹ نے کیے ہیں، اس طرح کی پریکٹس تو ہم نے پہلے بھی کبھی نہیں دیکھی۔ ایون کہ میں تو صاحب کہہ رہے تھے 50 سالہ میرا جو تجربہ ہے، میں نے کبھی عدالت کی ایسی نافرمانی نہیں دیکھی کہ جو نافرمانی بھی نہیں دیکھی، لیکن ایسے آرڈر بھی نہیں دیکھے۔ اگر آپ دیکھیں کہ دنیا میں ہمارا نمبر اس وقت کیا ہے، ہم 129 میرے خیال میں اس وقت ہم نمبر کے اوپر ہیں، اور اس کی ساری ذمہ داری ہمارے چیف جسٹس صاحب کے اوپر ہے کہ جو کام اس وقت حکم آتا ہے اس کی پھر وائلیشن ہوتی ہے۔ لیکن جو پرویز الہی کا کیس ہے وہ بہت ڈیفرنٹ کیس تھا، اس کا 3 ایم پی او کے تحت تو اس کا بنتا ہی نہیں ہے۔ ایون کہ 9 مئی کے واقعات میں بھی دیکھا جائے تو اس کا کسی قسم کا کوئی رول نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن اب یہ ہے کہ اس دن جو ہوا وہ تو ایک قانون کا جنازہ نکلا، سارا پورے لاہور نے دیکھا کہ کس طرح پرویز الہی کو پکڑ کے لے کے
गाड़ी में डाला गया जी। है, तो वो जो आदमी थे एक तो उनकी उठा के बाकायदा इस तरह बच्चे को या किसी मरीज को उठा रहे होते ना हैं, वो दो बंदे बंदों ने बाजू से, दो बंदों ने ना वो टांगों से बंदे पकड़ा। यूनिफॉर्म में हैं, उनकी कोई पहचान ही नहीं है। ठीक। और हमारे सीनियर कानूनदान के साथ वहां पे बकायदा बदतमीजी हुई। मैं आपके आने से पहले सर उन्होंने लतीफ खोसा साहब ने कहा कि डीआईजी ऑपरेशन साहब जो मेरे साथ मौजूद थे वो खुद भी गाड़ी से उतर गए और उन्होंने मुझे भी उतरने को कहा कि भाईजान तशरीफ ले आए नीचे और उनको जाने दें। देखिए जी, इसका चूंकि आप रिपोर्टिंग करते हैं, आपको हाई कोर्ट के बीच में भी पता चल गया होगा कि क्या होने वाला है वहां पे। जी। जो हाई कोर्ट के बीच में उसकी वहां पे तमाशा लगा, वो सबने देखा वहां पे कि वहां पे आपस में दो इदारों की लड़ाई हो गई। ठीक है, तो उसके बाद तो ऑनरेबल कोर्ट तो क्लियर हो गई थी कि इनको नहीं इन्होंने आज लेके ही जाना है, लेकिन चूंकि ऑनरेबल कोर्ट ने अपनी पर्सनल जो उसकी अपनी सिक्योरिटी है वो भी प्रोवाइड की परवेज इलाही को कि जी इनको खैरियत के साथ आप इनके घर छोड़ के हैं। लेकिन फिर जो हुआ वो तो बहुत गलत हुआ। परवेज इलाही का केस मैं समझता हूं कि अगर तहरीक इंसाफ के बाकी जो वाकयात है उनसे इसका वो कंसर्न नहीं है। ये बड़े सीनियर सियासतदान हैं, इन्होंने कभी भी कोई लूज बात नहीं की। ठीक। इवन कि चाहे पीटीआई में हो या काफ लीग में हो, लेकिन इनकी एक कद वजूद वाले बंदे हैं और इसका एक सियासी खानदान है। तो जो हुआ वो तो बहुत गलत हुआ। लेकिन जो आज ऑनरेबल कोर्ट ने ऑर्डर किया है, इसके ऊपर भी एक नई चीज है कि अब जो है फेडरल क्या करेगा। क्या वो आज के ऑर्डर को चैलेंज करेगा? क्या हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट क्या आईजी इस्लामाबाद को तलब कर सकती है? क्या इस्लामाबाद के बीच में अपने ऑर्डर दे सकती है? ये एक नया जो है वो चैप्टर। लतीफ खोसा साहब ने कहा है कि चूंकि आपकी अदालत की जुरिस्डिक्शन में ये मामला हुआ है तो आप किसी को भी चाहे तो आप बुला सकते हैं। जी बिल्कुल, लेकिन इससे पहले अगर एक आम वकील की हैसियत से हम ये बात करें तो हमारे ऑनरेबल कोर्ट का सबको पता है कि क्या जवाब नहीं है। जी हमारे तो यहाँ पे है, इवन कि आप मुल्तान ले जाएं, वो कहें जी अब बेंच चेंज हो गया, मुल्तान बेंच में जाएं। लेकिन ये एक चीज नहीं है। ऑनरेबल कोर्ट ने ज़ाहिर है कंटेम्प्ट तो हुई है, क्योंकि ऑनरेबल कोर्ट का जो ऑर्डर था वो क्लियर ऑर्डर था कि किसी बंदे ने, किसी इदारे ने किसी भी किस्म में परवेज इलाही को अरेस्ट नहीं करना जनाब। तो ये एक जो इस तरह के ऑर्डर आ रहे हैं, हम तो मैं चूंकि लॉ डिपार्टमेंट से हूं, मैं तो खुद कह रहा हूं कि ये जो निजाम इस वक्त चल पड़ा है, इस तरह के ऑर्डर आना और फिर उसके वायलेशन होना, ये एक नई चीज है। और इस वक्त अगर स्टेट को देखा जाए तो इस वक्त सिर्फ पुलिस के थ्रू ही पूरा निजाम को इन्होंने चलाया हुआ है जनाब। और उसके बाद देखें, अगर आप एहतजाज करते हैं, एहतजाज करने के वो आपको नौमाई के वाकयात जो हैं उसके बीच में ये आपको नॉमिनेट कर देते हैं। यानी कि इस टाइम पे बड़ा मुश्किल वक्त है अवाम के ऊपर। और अगर देखा जाए तो जाहिर है यहाँ पे कोई भी शख्स एहतजाज करता है तो फिर 9 मई के वाकयात में उसको शामिल करना बड़ा आसान है पुलिस के लिए और बाकी इससे पहले वकील समझे जाते थे कि बड़े स्ट्रॉन्ग हैं, एहतजाज करते थे, सब कुछ करते थे। ये इस जो ये मौका है तो आपको शायद पता नहीं कि वकील भी कमजोर हो गए हैं, बिल्कुल कमजोर। आपको शायद इल्म नहीं है कि एक रैली निकालना चाहिए थी, आईएलएफ ने बकायदा कंटेनर लगा के वहां पे फोर्स लगा दी गई और उस दिन टोटल जो वकील होंगे वो 25 से 30 वकील होंगे, उनको नहीं बाहर आने दिया जा रहा। जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है वो स्टार्ट हुआ था हाई कोर्ट के बाहर से और वहीं पे उनको रोके, वहीं पे उन्हें खत्म कर दिया गया। पहले हाई कोर्ट के अंदर था, तो हाई कोर्ट में चूंकि उन्होंने प्रेशर ज्यादा डाला तो फिर ये सिविल कोर्ट में शिफ्ट हो गए थे। ठीक है, सिविल कोर्ट से इनका एक इरादा था कि इन्होंने एक आदित के लिए रैली निकाली है, लेकिन वो भी नहीं निकाली। डॉक्टर एहसन महमूद साहब, परवेज इलाही वाला केस सर आपने भी देखे और जिस तरह से परवेज इलाही साहब को झूले दिए गए, ले जाया गया और बाकायदा जो है मतलब बड़ा एक तमाशा लगा वहां पर और सबने देखा और मीडिया पे लाइव चला, सब कुछ देखा गया। परवेज इलाही साहब को जिस तरह से उनके घर के बाहर, जिस तरह ही किनाल रोड से एफसी कॉलेज उनके घर की तरफ रोड मोड़ती है, वहीं पे रोक कर और वहीं पे जिस तरह से ले जाया गया। और अदालत सर, अब जाहिर है अदालत को बड़ी तकलीफ होगी इस बात की, क्योंकि अदालती अहकामात थे और उनको रोंदा गया बाकायदा। और आज तौहीन अदालत पर समाअत भी हुई, आईजी पंजाब को बुलाया और उसके बाद डीआईजी को भी बुला लिया गया और डीआईजी ऑपरेशंस को भी बुलाया, डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को भी बुलाया, लेकिन सब ने आके जवाब दिया जी हमें पता ही नहीं है परवेज इलाही साहब कहाँ पे हैं, आपने जो करना करें, वी डोंट नो वेयर ही इज। देखें चट्टा साहब, एक बात तो तय हो गई है ना जी कि पाकिस्तान में जो कानून है वो ये है कि जो पावर में है उसको कुछ नहीं कह सकते आप। सर मेरा ख्याल कानून पहले भी ऐसे था, अब शायद एक्सपोज होता जा रहा है। एक्सपोज तो बहुत पहले हो गया था, अब तो बिल्कुल उस पर मोहर लग गई है कि जो पावर में है उसको आप कुछ नहीं कह सकते, जो ऑपोजिशन में है उसके खिलाफ आप सब कुछ कर सकते हैं। 200, 250, 300 मुकदमा दर्ज। यही परवेज इलाही थे जब ये पावर में थे, इन्हें कोई पूछता नहीं था, ये सीएम पंजाब थे और आई गेस ये बड़े इनके मामला तेरी बारहा चाहते थे कि ऐसा ना हो कि हम असेंबलियां तहलील करें, हम ना असेंबलियां तोड़ें, किसी भी तरह से अपनी हुकूमत ना छोड़ें। उसके बावजूद छोड़नी पड़ी इन्हें किसी शख्स की जिद के ऊपर और फिर अब भुगत रहे हैं सर सारे, शायद इसीलिए भुगत रहे हैं। चट्टा साहब, एक फैसला ये करना होगा जी कि हम तरक्की चाहते हैं
یا نہیں, چاہتا کون نہیں ہے, خوشحالی چاہتے ہیں یا نہیں. دیکھیں جو راستہ ہوتا ہے نا, پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ راستے میں بیریئر بھی لگا دیں اور کہیں سپیڈ سے بھی جانا ہے. اس وقت پاکستان میں یا آپ 10,000 سالہ انسانی تاریخ دیکھ لیں, ٹھیک, جبر سے, زور سے, پکڑ دکڑ سے کبھی ترقی نہیں ہوتی ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو ختم کر کے تو ترقی پذیر ممالک ترقی یافتہ بنے تھے. ٹھیک, آپ امریکہ کی مثال لے لیں, آپ بالکل, آسٹریلیا لے لیں, حتیٰ کہ یو کے لے لیں. یعنی آپ اگر وہاں جو آپ نے یقیناً تاریخ, یعنی جس معاشرے میں بھی انصاف آیا وہ ملک ترقی کر گیا, وہ معاشرہ ترقی کر گیا. انسانی حقوق آئے. یہ جو بات دراصل پرویز لائی صاحب والی ہے, یہ نہ صرف قانون کا مقدمہ ہے, یہ انسانی حقوق کا بھی مقدمہ ہے. وہ پہلے ایک انسان ہے, پھر بعد میں وہ سیاستدان ہے. کیا ایک انسان کے ساتھ اس طرح کیا جانا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں میں ضرور ایک خراج تحسین پیش کروں گا چودھری پرویز لائی کو, کہ یہ جو ساری صورتحال ہے نا چٹا صاحب, یہ کیوں کی جا رہی ہے. یہ ان کو توڑنے یا ان کو بدلنے کے لیے کی جا رہی ہے نا, کہ پریس کانفرنس کر دیں جو وہ نہیں کر رہے ہیں, دے دیں یا پریس کانفرنس دے دیں, یا کہہ دیں کہ ان کا تحریک انصاف کے ساتھ تعلق نہیں ہے. یہی بات ہے نا در حقیقت. تو اور تو ان کے اوپر کوئی خدا نخواستہ نہ کوئی ڈکیت ہے, نہ ان کے اوپر کوئی اغوا کا مقدمہ ہے, تو وہ تو ان کے اوپر کرائم تو کوئی ان کا ہے نہیں. تو اب آ جا کے ان کو کہا جا رہا ہے کہ لیکن اس کی استقامت کو آپ سلام کرتا ہوں میں. آپ بھی اس کی استقامت اور جرت کو دیکھیں کہ ایک بندہ جس کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے, وہ اس کے پائے استقلال میں ابھی تک کوئی لغزش نہیں آئی ہے. لیکن یہاں پر اب امتحان کس کا شروع ہو گیا ہے سر؟ امتحان پوری قوم کا شروع ہو گیا ہے. معیشت, سیاست اور سماجیت, ٹھیک, سوشلسٹ جو کہتے ہیں, یہ ساری چیزیں اب جڑ کر سامنے آ گئی ہیں. اگر اس وقت ان کو نہ سنبھالا گیا, اس امتحان کو ایک چیلنج کے طور پہ نہ لیا گیا, اور ہم نے اپنے پکڑ دکڑ اور لوگوں کو جیلوں میں بند کرنا اور لوگوں کو قید کرنا اور نیب, اینٹی کرپشن اور FIA کو استعمال کرنا سیاسی مقاصد کے لیے, اور اس پہ پھر بڑا فخر اور خوشی محسوس کرنا, اندر اطمینان محسوس کرنا, اگر ہم نے یہ ترک نہ کیا تو خدا نہ خواستہ جو ڈیفالٹ, تو کیا اس سے بہت بری صورتحال آگے ہوتی دکھائی دے رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دانش مندی اور دانشوری یہی ہے کہ آپ آنے والے وقت کو جان لیں اس کے بارے میں کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اس وقت یہ نوشتہ دیوار ہے کہ تباہی نظر آ رہی ہے. آپ کتنے لوگوں کو پکڑ لیں گے کہ آپ مجھے بتائیں کہ ویگو ڈالا یا کالا یا کسی کو اٹھا کے آپ معاشی ترقی کا خواب دیکھ رہے ہیں ساتھ, آپ کیسے ترقی کر لیں گے؟ ترقی اطمینان, امن کا اور خوشی کا نام ہے. ترقی کہیں یہ پکڑ دکڑ کا نام نہیں ہے. اگر ایسے ترقی ہونا ہو تو دنیا کا پھر وہ سارے ملک ظالم ملک بنے ہوئے ہوں. وہاں تو ہے یہ جو دیکھیں بل آف رائٹس کیا تھا امریکہ کا, جو 10 جو ان کے نکات ہیں, اس میں یہی تو ہے, آپ پکڑ نہیں سکتے. بالکل, فنڈامنٹل رائٹس آف پیپل. آپ پکڑتے پہلے ہیں, ابھی ثبوت کوئی بھی نہیں ہے, کیس چلا نہیں ہے, چلان جمع نہیں ہوا. تو سر ایک ہی حال تھا, آپ کے پاس عدالتیں تھیں اور عدالت تک آپ رجوع کریں عدالت سے, اور پھر آپ بری ہو سکتے ہیں, آپ کی حفاظت ہو سکتی ہے. اب تو شاید وہ بھی چلا گیا. اس میں تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ تو شاید ایک سول جج کا حال ہم دیکھ رہے تھے, نہیں ہوتا جس طرح عدالت عالیہ کا میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت کر دیا گیا ہے کہ ہائی کورٹ سے بڑی تو عدالت ہی کوئی نہیں ہے. بالکل, آپ مجھے بتائیں جسٹس بیٹھتے ہیں ہائی کورٹ میں, رانا اکمل صاحب جسٹس بیٹھتے ہیں ہائی کورٹ میں, جج نہیں ہوتے, جسٹس ہوتے ہیں اور عزت مآب ہوتے ہیں. پھر سب سے سینئر وہاں پہ جسٹس بیٹھا ہو اور اس کے احکامات ہوں, اور پھر وہ سارے سچویشن اسیس کرتے ہوئے پولیس بھی پرووائڈ کرے, عدالتی عملہ بھی پرووائڈ کرے, اور پھر باقاعدہ کہے کہ اس کو باحفاظت گھر پہنچائیں. پھر بھی کتنا ضروری تھا کہ گھر نہ پہنچ سکے وہ بندہ. سر صاحب, اس سے پہلے ایک بات ہوئی ہے کہ ہمارا نا جو نظام تھا جوڈیشری کا, وہ جسٹ اب ایکسپوز ہوا ہے. جی, آپ اگر پچھلے ٹائم دیکھ لیں جب PTI کی گورنمنٹ تھی, یا 2014 سے 15, 16, 17, جی, تو اس وقت بھی یہ ہوا. ہمیں بیسیکلی اب تھوڑا سا سوشل میڈیا کی وجہ سے نظر آنے لگ گیا. ٹھیک, اس سے پہلے نظر نہیں آ رہا تھا. جیسے میرے بھائی نے بات کی ہے کہ نیب تقریباً ایک سال لوگوں کے اوپر کیس رہے, لوگ اندر رہے, لیکن چلان نہیں آیا, کوئی کیس ہی نہیں ہوا. ایون کہ آپ ابھی بھی PMLN کے کچھ لیڈرانس کے کیس دیکھیں تو ان کے چلان ہی نہیں آئے. جب جیسے ہی چلانا ہے وہ نیا ایک لا آ گیا, اس کے تحت وہ واپس چلے گئے. تو اب تو جو ہے نظام وہ تباہ ہو چکا ہے, اور جوڈیشری جو ہے وہ بہت زیادہ ایکسپوز ہو چکی ہے اس وقت. باقی یہ ہے کہ پرویز الہی کا کیس تو یہ تو پرویز الہی کے ساتھ زیادتی ہے, اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, پرویز الہی صاحب کے ساتھ زیادتی ہے. اور جو آنریبل ہائی کورٹ کی کنٹیمپٹ ہوئی ہے, اب اس کے بیچ میں لیگلی ایک پوائنٹ ہے, کیونکہ آج یہ لیگل پوائنٹ ڈسکس کرتے ہیں. سر, I have to take a short break here. ناظرین, stay with us, we'll be right back.
वेलकम बैक नाज़रीन। और जिस तरह से हम बात कर रहे थे, हमारे साथ मौजूद हैं राना अकमल साहब, माहिर कानून हैं, और परवेज़ इलाही केस की बात हो रही थी और देखा कि तौहीन अदालत पर समाअत हुई। आज आईजी पंजाब साहब को बुलाया गया और डीआईजी ऑपरेशंस, डीआईजी इन्वेस्टिगेशन सबको तलब किया गया अदालत में। और फिर आज अदालत आलिया ने हुक्म सादर कर दिया और कहा है उन्होंने कि सेशन जज जो है वो सेशन जज अटक जो है वो पीटीआई सदर परवेज़ इलाही साहब को बाजियाब करके पेश करने का हुक्म दे दिया गया है। लेकिन इससे कबल भी काफ़ी चीज़ें देखी गई कि अदालत ने बहुत से हुक्म दिए हैं जो नहीं पूरे हो सके हैं, और अदालत ने 14 मई को इंतखाबात का भी हुक्म दिया था और कहा था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने कि जैसे भी हो मैं खुद इसको जो है अपनी जो है खुद से जो है इसकी अमल दरामद कराऊंगा 14 मई के इंतखाबात को। फिर 14 मई गई, 14 उसके बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त सब कुछ चला गया, कुछ नहीं हो सका। अब क्या सेशन जज साहब कल परवेज़ इलाही साहब को प्रोड्यूस कर पाएंगे? चूंकि आज आईजी पंजाब ने अदालत में कहा है कि मुझे नहीं पता परवेज़ इलाही साहब कहाँ पे हैं। साथ ही जो है अगर अटॉर्नी जनरल ऑफ पंजाब की बात की जाए, उन्होंने भी कहा कि मुझे नहीं पता कि परवेज़ इलाही साहब कहाँ पे हैं। तो जब वो स्ट्रेटली रिफ्यूज़ कर रहे हैं कि उन्हें पता ही नहीं है, राना अकमल साहब, आईजी पंजाब साहब भी रिफ्यूज़ कर गए हैं, अटॉर्नी जनरल भी रिफ्यूज़ कर गए हैं कि हमें पता ही नहीं है परवेज़ इलाही साहब कहाँ पे हैं, तो फिर सेशन जज साहब कहाँ से निकाल लाएंगे उन्हें सर? जब इनको पुलिस को, अथॉरिटीज़ को नहीं पता, जिनका काम होता है बंदे को अरेस्ट करना और जेल में भेजना या अपनी कस्टडी में रखना, अगर इनको नहीं पता तो फिर सेशन जज साहब कहाँ से ले आएंगे परवेज़ इलाही साहब को? पता तो पूरे पाकिस्तान को है कि क्या हुआ है और परवेज़ इलाही कहाँ पे हैं इस वक्त। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है इसके बीच में। अटक जेल में है वो सर, जो अटक में कहा जा रहा है कि शायद अटक जेल में है मैं इसके बीच में 3 MPO के तहत ऑर्डर हुआ है, तो उसके बीच में सारा कुछ उन्होंने लिख दिया, तो उसके बीच में तो कोई इशू नहीं है। जैसे ही मजिस्ट्रेट साहब के वो ऑर्डर थे, उसके बाद जहां पे भी ऑफिशियली तौर पे था, सबको पता है वो कहाँ पे है इस वक्त। लेकिन इस वक्त जो इशू लीगली है वो ये है कि कल को या परसों जो गवर्नमेंट है वो कहाँ पे खड़ी होती है। क्या वो ऑनरेबल हाई कोर्ट की प्रिंसिपल सीट का ऑर्डर मानती है या नहीं मानती? कि अब चूंकि अब ये एक इस्लामाबाद एक अलहदा एक कैपेसिटी है, उसकी इस्लामाबाद की अलहदा हाई कोर्ट है, क्या लाहौर के ऑनरेबल चीफ जस्टिस का वो ऑर्डर मानने के पाबंद भी हैं या नहीं है? अब ये उनका जब जवाब आएगा या उनकी तरफ से जब बंदा जो रिप्रेजेंट करेगा, तो अब ये एक नई तरफ चल पड़ेगा केस। जैसे आपने बात की कि 14 मई वाले इलेक्शन की, तो पिछले दिनों उसकी रिव्यू पिटीशन खारिज हुई है, उसके बीच में भी लिखा गया कि जी इलेक्शन हर हाल में 14 मई को ही होना है और 14 मई के 3 माह बाद। तो इसके बीच में भी ये मुझे जो लग रहा है ये केस किसी और तरफ जा रहा है जी, क्योंकि इसके बीच में अगर बाय लॉ देखा जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि ऑनरेबल कोर्ट इस्लामाबाद के आईजी को तलब कर सकती है या वहां पे जो ये ऑर्डर हुआ है ये ऑर्डर दे सकती है। लेकिन लतीफ खोसा साहब ने कहा है कि ऑनरेबल कोर्ट जिसको चाहे तलब कर सकती है, क्योंकि ज्यूरिसडिक्शन ऑनरेबल कोर्ट की थी। और जी, असल में इसके बीच में मैटर सारा जो मुझे जाता हुआ नजर आ रहा है वो सुप्रीम कोर्ट में है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन तो पूरा पाकिस्तान है। तो क्योंकि चीफ जस्टिस साहब के चंद रोज रह गए हैं सर, आज गालिबन 6 दिन के 5 दिन रह गए हैं चीफ जस्टिस साहब के जाने में। अब सुप्रीम कोर्ट में केस चला गया तो क्या चीफ जस्टिस साहब के पास जाएगा या किसी और के पास जाएगा? और इन 6 रोज के अंदर चीफ जस्टिस साहब इमरान खान को रिमांड के ऊपर जब थे तो उनको तलब करके उनको बेल भी दे देते हैं। तो चीफ जस्टिस से कुछ भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो ज़ाहिर है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। ठीक, तो उनसे तो चूंकि वैसे ये जो केस मुझे जाता हुआ नजर आ रहा है, मेरे ख्याल में कंटेम्प्ट से बेहतर था ये सुप्रीम कोर्ट चले जाते, कंटेम्प्ट से बेहतर था सुप्रीम कोर्ट चले जाते। बिल्कुल। लेकिन वो जज साहब जिनकी अदालत की तौहीन हुई थी, उन्होंने तो कोई रिमार्क्स देने थे ना, कोई बात तो करनी थी उसके ऊपर कि नहीं करनी थी उन्होंने? देखिए जी, उनके ऑर्डर जो है वो अताउल साहब आज आए, उन्होंने बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बड़ा तकलीफ का इजहार कर रहे थे और कह रहे थे कि क्यों सेशन जज को हुक्म दिया जा रहा है, क्यों जज साहब ऐसे कर रहे हैं। जब हमारे पे बारी आती थी तब तो जज साहब बोलते नहीं थे, तो आप क्यों बोल रहे हैं? उनकी है, वो सियासी लोग हैं, उनके आपस में वो कर सकते हैं। परवेज़ इलाही साहब भी सियासी आदमी हैं। बिल्कुल, हमने बाय लॉ बात करनी है। बाय लॉ ये है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या मैं किसी एक आम बंदे के साथ मैं हाई कोर्ट में पेश होता हूँ, उसकी सेम यही प्रपोजिशन होती है, क्या हाई कोर्ट मुझे प्रोटेक्शन देगी? क्या हाई कोर्ट अपनी जो सिक्योरिटी है वो मुझे प्रोवाइड करेगी? क्या हाई कोर्ट अगर वो बंदा पेशावर लेके चले जाते हैं, क्या हाई कोर्ट पेशावर के आईजी को तलब कर सकती है? तो ये मेरे हिसाब में जो इस वक्त जो निजाम चल गया है वो फेवरेटिज्म है। हाई कोर्ट में फेवरेटिज्म चल रही है, सियासी लोगों के लिए सारा कुछ खुला है। मेरे हिसाब में कॉन्स्टिट्यूशन के बीच, लेकिन जब रात 12 बजे अदालत खुली थी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस साहब को रात 12 बजे बुलाया गया,
وہ تو شریف لائے, عدالت کھلی, ایسا کبھی ہوا نہیں تھا ہسٹری ان دا ہسٹری آف پاکستان, اور وہ ہوا. پھر اس کے بعد ایک حکومت آئی 16 جماعتوں کا گلدستہ, 14 جماعتوں کا پاکستان پر مسلط ہوا. وہ بھی تو ایک واقعہ ہے جس کی مذمت کسی نے کی. آ جاتے, انہوں نے بھی غلطی کی ہے, وہ رات کو نہ آتے, وہ صبح آ جاتے. اصل میں پتہ اس وقت کیا بڑا ہے, ہمارا پورا نظام تباہ ہو چکا ہے, کسی کو بھی کوئی پتہ ہی نہیں ہے. گھر بیٹھے لوگوں کی پری ارسٹ بیلیں کنفرم ہو رہی ہیں. قانون جو ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 ہے, وہ ہر بندہ ایکول ہے. کہ آپ یہ دیکھیں جو یہ ریلیف دیا جا رہا ہے یا وٹس ایور جو ہو رہا ہے کہ عام بندے کے لیے بھی ہونا ہے. ایکوالٹی کی بات کی جا رہی ہے اور ہر بندہ ایکول ہے, ہر بندے کے اپنے رائٹس ہیں. ڈاکٹر احسن صاحب, رائٹس کی بات تو کی جاتی ہے, لیکن یہی وکلا حضرات ہیں جو ہر شخص کو ریلیف دلوانے میں بھی ہیں, یہی وکلا حضرات ہیں جو ہر شخص کو پھنسانے میں بھی ہیں, بیکاز obviously they are playing on the both sides of the story. ہر طرف کہیں ڈیفینڈنٹ لائر ہوتا ہے, کہیں پہ جو ہے پٹیشنر کے ساتھ ہوتے ہیں, کہیں اس کے اگینسٹ ہوتے ہیں. سو آئی مین یہاں پہ اب جو کچھ ہو رہا ہے, لطیف کھوسہ صاحب کی بات کی جائے, پیپلز پارٹی میں رہے ساری عمر اور پیپلز پارٹی کے بڑے جیالے نظر آئے ہمیشہ سے. اب ان کے نہ جانے کچھ اختلافات ہیں یا ان کے ویوز چینج ہو چکے ہیں, پوائنٹ آف ویو چینج ہو گیا ہے, کچھ تھوڑا سا معاملات ایسے آ گئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آئین کی بالادستی ہونی چاہیے, میں آئین کے ساتھ کھڑا ہوں, میں اپنے ادارے کے ساتھ کھڑا ہوں. ادارے کے ساتھ کھڑے ہونے کے بعد اب جو کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ اور جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں معاملات کو, سر کیا لگتا ہے آپ کو, معیشت کا تو بیڑا غرق ہوا ہی پڑا ہے اس ملک کا. چینی کی بات کی جائے تو لاہور میں 180, کراچی میں 200, کوئٹہ میں 220, پتہ نہیں کہاں پہ کیا ریٹ ہے چینی کا. اور یہ چینی کی ذمہ داری کی اگر بات کی جائے تو احسن اقبال صاحب, جنہیں ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ نون لیگ کے ارسطو کہا جاتا ہے, احسن اقبال صاحب ہو گئے, بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں, پروفیسر صاحب ہیں, انہوں نے آج یہ کہا ہے کہ ذمہ داری نوید قمر کی تھی, اور نوید قمر صاحب جو پیپلز پارٹی کے ہیں, انہوں نے یہ چینی کو جو ہے ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی. اور پھر جب چینی کو ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی تو ہمارے پاس وافر کوانٹٹی موجود تھی, 3 گنا, یعنی ہماری ریکوائرمنٹ کے 3 ٹائمز چینی موجود تھی. نوید قمر صاحب نے چینی جو ہے ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی. اس کے بعد بارڈرز چونکہ ہمارے کنٹرولڈ نہیں ہے, تو بارڈر کے ہونے کی وجہ سے بے تحاشا چینی اسمگل ہو گئی اور ساری چینی باہر چلی گئی ہے, اس لیے چینی کا بحران شروع ہو گیا یہاں پہ. سر اب پیپلز پارٹی نون لیگ نے پھر سے اپنی وہی لڑائی شروع کرنے کی تیاری کر لی ہے کہ ہم اپنا ہر گند ایک دوسرے پہ ڈال کے عوام کو بیوقوف بناتے رہیں گے. دیکھیں چٹا صاحب, پہلی بات تو وہ قانون والی بھی کر لیں. جی, قانون صرف ماڑے کے لیے پاکستان میں, ماڑے کے لیے, صرف ماڑے کے لیے, تگڑے کے لیے کوئی قانون نہیں ہے. یہ برائے کرم ہم یہ اتنے لفظوں میں لپیٹ لپاٹ کے بات کر رہے ہیں, نہ اس کا فائدہ کوئی نہیں, نہ کسی کو سننے کا فائدہ, نہ دیکھنے کا فائدہ. اصل بات یہ ہے کہ جو قانون کا زور چلتا ہے نا وہ ماڑے بندے پہ چلتا ہے, ٹھیک, تگڑے پر کسی کا زور نہیں چلتا ہے. دوسری بات, پاکستان میں کیا کرتے ہیں, انصاف دینے کے لیے, انصاف پر عمل درآمد کے لیے پولیس ہے, وہ نا انصافی پر عمل درآمد کر دیتی ہے. بہانہ کسی کو ابھی ہو, مجھے اس کو آرڈر تھا, اس کو آرڈر تھا. الیکشن کمیشن کا وجود یا قیام جو ہے وہ الیکشن کروانے کے لیے آتا ہے, صرف ایک الیکشن کرانے کے لیے الیکشن کمیشن موجود ہے. سارا جو ان کی پاورز ہیں وہ الیکشن رکوانے میں صرف کی جا رہی ہیں. مطلب یہ تو پاکستان کا حال ہے. اس طرح جو اب کسٹمز کا محکمہ ہے وہ اس لیے بنایا گیا تھا ٹیکس کلیکٹ کرنے کے لیے, اسمگلنگ روکنی ہے. جی آپ نے بارڈر کنٹرول کرنا ہے, آپ نہ یہاں سے چیز باہر جانے دیں گے, نہ باہر سے اسمگل ہو کے اندر آنے دیں گے. اس کا سارا کام ہی وہ اسمگلنگ کا کسٹمز کی آشیرواد سے ہو رہا ہے. یہ دیکھیں نا, سچ بولنا پڑے گا. اگر جتنا اس کو شوگر کوٹڈ کرتے جائیں گے, ٹھیک کیسے ہوگا سسٹم, ٹھیک کون کرے گا آگے؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں, ہر دور میں ہوتا رہا ہے, کوئی دور بھی کوئی پارٹی بھی ایسی نہیں ہے جو ان سب چیزوں کو کنٹرول کر لیتی. کنٹرول کون کرے گا سر؟ دیکھیں سر, کنٹرول تبھی ہوگی جب صحیح بات کی جائے گی, جب درست سمت میں قدم اٹھایا جائے گا. جب تک ہم جیسے نوید قمر والا بھی آپ شوگر مافیا کا بتا رہے ہیں, جی مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب یہ کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی جس میں انہوں نے اجازت دی ہے, کیا پرائم منسٹر اس کو ہیڈ نہیں کر رہے تھے؟ میاں شہباز شریف صاحب کر رہے تھے کہ یہ جناب شوگر جو ہے نا اس کو سر, یہ ہو نہیں سکتا کہ نوید قمر نے بغیر شہباز شریف کی اپروول کے کام کیا ہو. چینی جو ہے اتنے لاکھ ٹن پڑی ہوئی ہے اور اتنا ہم نے اس کو برآمد کرنے کی اجازت دینی ہے, کیا ان کی آشیرواد کے بغیر نوید قمر نے اپنے طور پہ کیبنٹ کے یہ فیصلہ کروا لیا؟ سر بندر بانٹ چل رہی تھی اس ٹائم پہ, ظاہر ہے جب اقتدار آیا تھا تو آپس میں مل بیٹھ کے کھانا تھا, اور کھانے کے لیے پھر اپنا آپ آن ریکارڈ ہیں, آپ ان کو لے لیں. آپ ایک صرف یہ چینی کو پکڑ لیں صرف آپ, جی, دوسرا آئی پی بی کے معاہدے کو پکڑ لیں, کسی نہ کسی کے دستخط ہوں گے, کسی کا نوٹ لگا ہوا ہوگا, کسی نے اس کو پٹ اپ کیا ہوگا, اور ان کو بلا لیں, ان کو بٹھا لیں. اور دوسری بات میں سر ایک اور بات ڈاکٹر صاحب, یہ آئی ایم ایف کا ایک بات میں بھول گیا تھا, میں ابھی ایک انرجی ایکسپرٹ سے یہ بات کر کے آیا ہوں, میں نے کہا تھا میں آج آگے ضرور یہ بات کروں گا کیونکہ بجلی کا معاملہ ہے, سپلائی کا. آپ ایسا کریں, آپ ہر کمپنی جو ہے نا اس نے ایک سیکٹری بنایا ہوتا ہے اپنا, بجلی جو پاور سپلائر کو, ان کو پکڑ لیں آپ, ٹھیک, وہ آپ کو 2 گھنٹے میں بتا دے گا کہ کہاں کہاں کدھر کدھر گھوٹالا, کتنے کا ریٹ ہے, کتنا کیا چیز ہے. 2 گھنٹے میں وہ آپ کو ساری ڈیٹیل دے دے گا بندہ
کہ یہ اس کمپنی نے یہاں یہ گڑبڑ کی, یہاں اس نے یہ کیا ہے, یہاں اس نے یہ معاہدہ ہوا تھا, یہاں سے اس کا اتنا, کیونکہ اس کے ہاتھ سے وہ ساری فائل آ رہی ہے اور جا رہی ہے, اور یہ ہر کمپنی میں موجود ہے. یہ مجھے آج ایک بڑی ایک انرجی کے ایکسپرٹ نے یہ بات کہی ہے کہ یہ جو 6-7 کمپنی ہیں ان کے وہ ایک سیکٹری کو پکڑ لیں, وہ 2 گھنٹے میں آپ کو بتا دیں گے. وہ جو جینٹل مین وائٹ کلر لوگ ہیں, پتہ انہیں ہے کہ کہاں کہاں یہ کیا کیا گیم کیسے ڈالی گئی ہے, انہیں آپ پکڑ لیں, یہ 2 گھنٹے میں یہ مسئلہ حل ہو کے آپ کے سامنے آ جائے گا. اس کو پوری اس کی فائل کسی چیف جسٹس کسی بھی صوبے کے ہائی کورٹ کے سامنے لا کے اس کو کہیں جی یہ 2 یا 3 روزہ آپ یہ سبمٹ کر لیں یا ایک اجلاس کر لیں, اس پہ فیصلہ کر دیں کہ کہاں کیا کیا ہوا ہوگا. یہ ملک یہ اس پہ بجلی میں یہ بات سیدھی ہونی شروع ہو جائے گی. اور دوسری سر میں آپ نے ابھی انسانی حقوق کی بات کی ہے, سر میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں چھٹا صاحب, یہ یاد رکھیے گا کہ جو 1947 میں ہم نے آزادی حاصل کی تھی نا, وہ اس لیے حاصل نہیں کی تھی کہ ان حوالداروں, محرروں, تھانے داروں کی ہم نے نوکری چاکری کرنی ہے. اگر نوکری چاکری کرنی تھی, اگر ان کے ڈنڈے ہی کھانے تھے, ان کے لتر ہی کھانے تھے, ان سے ذلیل ہی ہونا تھا, ریڈروں کے جا کے رشوتیں ہی دینی تھی, اگر منشیوں کے آگے جا کے بستے ہی اٹھانے تھے, اور اگر ہمارے عوام نے یہاں اسپتالوں میں علاج میں فرشوں میں ہی مرنا تھا, تو پھر انگریز تو کیا برے تھے. پھر دیکھیں نا, آزادی تو حاصل کی تھی کہ اسے کہ عزت نفس حاصل ہوگی, انہیں اپنے جو ہے نا وہ ان کی جان اور مال کے تحفظ کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے, اور ان کو ایک عزت دار انسان کے طور پہ جگہ ملے گی. کیا ملا انہیں بتائیں, کہاں پر ہے, کس تھانے میں عزت ہو رہی ہے بندوں کی, کس کچہری میں انسان کی عزت ہے یا اس کی قدر افزائی ہے. انسانی قدر افزائی کا عمل پاکستان میں کس کونے میں ہے؟ پارلیمنٹ میں اس میں کتنی دفعہ بات ہوئی ہے. آپ کہیں اور کوئی مجھے فورم دکھا دیں کہ جہاں انسان کے ساتھ, مجھے بتائیں یو کے جس کی ہم بات کر رہے ہیں جی, وہاں آپ کسی شخص کو کھڑے ہو کے جو مرضی کہہ لیں ٹچ نہیں کر سکتے. ٹھیک, یہاں تھپڑ مار رہے ہیں, یہاں ویڈیوز بھری ہوئی ہیں, الٹا لٹکایا ہوا ہے, بینچ لتروں سے مار رہے ہیں, کوڑوں سے مار رہے ہیں, اور ہم صرف اس لیے دیکھ رہے ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ نہیں ہو رہا, یہ کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ یقین کریں کہ یہ میں ویڈیو ایک یو کے میں ایک عزیز ان سے شیئر کی ہے, انہوں نے کانوں کے ہاتھ لگائے, انہوں نے کہا کہ اگر یو کے میں یہ ایک واقعہ ایسا ہو جائے تو سارا یو کے اگلے دن سڑکوں پہ ہوگا. اور چٹا صاحب آپ سے میں عرض کر دوں, اب ہمیں خالی ایمان کی ضرورت نہیں ہے, خالی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں ایمانداری کی بھی ضرورت ہے, جو کہ ہمارے اندر نہیں ہے. ایمانداری ختم ہو چکی ہے, شاید پوری قوم میں سے ختم ہو گئی ہے, اور اسی لیے پھر ایسے لیڈرز ہمیں مل رہے ہیں, اور ایسے حکمرانوں کے نیچے ہی جو ہے وہ عوام ہوتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جیسے عوام ویسے حکمران. شاید ہم سب کو خود سے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنا ایمان تازہ کرنے کی ضرورت ہے. رانا اکمل صاحب سے لاسٹ منٹس, اور میں چاہوں گا اگر ہم بات کر لیں, سائفر کیس بھی آیا اور سیکرٹ عدالت کے اندر جو ہے وہ جج صاحب چھٹی پر تھے اور اس کی سماعت نہیں ہو سکی, اور پرویز الہی صاحب والا معاملہ بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے. کل کیا ہونے والا ہے سر, پرویز الہی صاحب کیا عدالت میں پریزنٹ کیے جائیں گے یا نہیں, کیا اسسمنٹ ہے آپ کی؟ میری جو ذاتی رائے ہے, میرا نہیں خیال کہ ان کو پیش کیا جائے گا. نہیں خیال, میں بہت سر بڑے غصے میں, بڑی بھرم میں عدالت اور توہین عدالت ہو چکی ہے. اس وقت دونوں سائڈوں سے زور ہے, زور ہے, اس طرح کے آرڈر بھی نہیں آئے, اور اس طرح کے آرڈر کی وائلیشن بھی نہیں کبھی آئی. ٹھیک, تو آپ کے سامنے مثال ہے, جیسے 14 مئی کی آپ نے خود ہی ایک بڑی اچھی مثال دی. تو آنریبل کورٹ تو اس دن بھی بہترین انداز سے سب نے بیٹھ کے زور لگایا کہ جی 14 مئی کو یہ الیکشن ہوگا. ایون کہ سپریم کورٹ نے شیڈول دے دیا تھا, پراپر شیڈول دے کے نومینیشن جمع ہوئے, کاغذات جمع ہوئے لوگوں کے, لیکن بعد میں کیا ہوا. تو باقی یہ ہے کہ کیونکہ ان کے پاس اب ان کے پاس رستہ آ گیا گورنمنٹ کے پاس, لیکن اس وقت جو آپ دیکھتے ہیں انٹرم سیٹ اپ جو ہوتا ہے وہ اس طرح کا نہیں ہوتا جس طرح کا پہلی بار ہم نے دیکھا ہے. یہ اس وقت پراپر ایک پارٹی بن چکے ہیں. ٹھیک, اور اس وقت جیسے آپ نے پہلے بھی بات کی, الیکشن کمیشن کا صرف ایک ہی کام ہے کہ اس نے الیکشن کروانا ہے. ٹھیک, قانون میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہے. لیکن انہوں نے ایسے رستے نکال رہے ہیں, ہم تو خود دیکھ کے پریشان ہو رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن میں یہ لفظ بھی لکھا ہوا ہے. اس وقت جب انسان نے نہ کرانا ہو تو پھر 100 بہانے. اسی طرح اگر انہوں نے پرویز الہی ان کا ارادہ ہوا پیش کرانے کا تو یہ کروائیں گے, ادروائز آنریبل کورٹ کے آرڈر کی انہوں نے اس دن کون سی آرڈر کی تعمیل کی ہے جو نیکسٹ آرڈر کی تعمیل کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر اسم محمود صاحب آپ کا, تھینک یو سو مچ. رانا اکمل صاحب آپ کا جوائن کرنے کا. ناظرین آپ سب کو دیکھنے کا شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.